نواز شریف کی نااہلی کے بعد عمران خان کے حوصلے اور بلند ہو گئے. کہتے ہیں جو بھی کرپشن میں ملوث ہے اسے سزا دلوا کر رہیں گے. انہوں نے شہباز شریف کو بھی للکار دیا. کہتے ہیں بڑے میاں صاحب کو تو بھیج دیا, اب چھوٹے میاں صاحب کی باری ہے. نواز شریف کو نااہل کرنے پر کپتان نے جی آئی ٹی اور سپریم کورٹ کا شکریہ ادا کیا. کہتے ہیں جی آئی ٹی اور سپریم کورٹ کو تاریخی فیصلہ کرنے پر سیلیوٹ پیش کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ معاشرے کی بنیاد سڑکیں اور انڈر پاس نہیں بلکہ انصاف ہے. اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ میں یوم تشکر کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان نے ایک بار پھر واضح کیا کہ ان کا شریف فیملی سے کوئی ذاتی جھگڑا نہیں تھا, وہ خاندانی سیاست اور لوٹ مار کے خلاف ہیں. انہوں نے کہا کہ ملکی سیاستدانوں نے عوام کا پیسہ لوٹا, اب باری آ گئی ہے کہ لوٹی ہوئی رقم واپس لائیں گے.